गुड इवनिंग। लर्निंग विद वसीम में एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस ख्वाहिश और दुआ के साथ हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। आज का मेरा टॉपिक है लैक ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट विल क्रैश यू। किस तरह फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ना होना आपको क्रैश कर सकता है, र्यून्स कर सकता है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। आपने रिसेंटली एक वाक़या सुना होगा जिसमें एक नौजवान ने कुछ लोन लिया और उस लोन लेने के बाद ऐप से लोन लिया और उस लोन लेने के बाद वो लोन वापस नहीं कर सका और एट द एंड रिज़ल्ट उसने सुइसाइड अटैम्प्ट कर ली। सो ऐसा क्यों हुआ? इसमें कोई शक नहीं कि लोन देने वाले इस तरह के ऐप से लोन देने वाले हजरात जो होते हैं या जो इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं उनको गवर्नमेंट को कंट्रोल करना चाहिए। मगर क्या अगर उस नौजवान ने फाइनेंशियल मैनेजमेंट की होती तो ऐसे इक़दाम पे उसको आना पड़ता? मेरा ख्याल है नहीं। ये कैसे मुमकिन होता, इस पे हम बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर मेरी वीडियो आपको वैल्यू देती है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। सो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं हमेशा इस बात पे बहुत ज़ोर देता हूँ कि अपनी फाइनेंशियल मैनेजमेंट को बड़ा कंट्रोल करके रखें। और मैंने इस पे वीडियोस भी बनाई हैं जिसमें मैंने आपको बताया है कि फाइनेंशियल जो मैनेजमेंट है उसके बेसिक एलिमेंट्स क्या होते हैं और आप किस तरह अपनी फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर सकते हैं और किस तरह अपनी चीज़ों को बेहतर से बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, चाहे आपके सोर्स ऑफ इनकम लिमिटेड हो या बहुत ज़्यादा हो। दोनों सूरतों में आपको बहरहाल फाइनेंशियल मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ती है। सो जिस तरह जानते हैं आप, ये एक वाक़या हुआ कि जिसमें एक नौजवान ने ऐप के ज़रिए लोन लिया और ये आप मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में और सोशल मीडिया पे देख चुके होंगे। इसके बारे में मुझे ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जानते हैं कि ये जो लोन देने वाले ऐसे अदारे जो गैर सरकारी होते हैं, यानी बैंक नहीं होते, ना ही गवर्नमेंट होती है, इन लोगों के लोन बड़े ख़तरनाक और बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होते हैं। ये लोन इस तरह से क्रिएट करते हैं कि आपको पता ही नहीं चलता कि आप इस जाल में किस तरह फंस गए हैं। होता ये है कि एक आम इंसान को जब लोन की ज़रूरत पड़ती है, स्पेशली सब कॉन्टिनेंट में, तो वो सबसे पहले कोशिश करता है अपने रिलेटिव्स से लोन लेने की, और अगर वहाँ उसको नाकामी होती है तो फिर वो बैंक की तरफ जाता है या गवर्नमेंट के रिसोर्सेज तलाश करता है। अब पाकिस्तान में या इंडिया में या इन सब कॉन्टिनेंट में लोन लेना इतना आसान नहीं होता बैंकों से। बैंक डिफरेंट किस्म की आपसे सिक्योरिटीज़ मांगते हैं, मुख्तलिफ आपसे कोलेट्रल मांगते हैं, जो आप शायद छोटा लोन लेने वाले ये सब चीज़ें अरेंज नहीं कर सकते। तो ये उन लोगों के लिए बड़ा एक आसान चीज़ होती है कि वो ऐसे लोगों को अट्रैक्ट कर सकें और उनको लोन दे सकें। सो मार्केट में ऐसे, मैं कहूँगा, ऐसे भेड़िए मौजूद होते हैं। मैं वर्ड भेड़िया यूज़ कर रहा हूँ। ऐसे भेड़िए मौजूद होते हैं जो इस चीज़ से फ़ायदा उठाते हुए एक लोन क्रिएट करते हैं, एक कंपनी क्रिएट करते हैं जिसमें वो इन लोगों को कहते हैं कि आप हमारे से लोन लें और हम इसके अगेंस्ट आपको बड़े इजी कंडीशंस पे लोन देंगे, कोई कोलेट्रल नहीं लेंगे, कोई सिक्योरिटी नहीं लेंगे। कभी कभी वो ये कहते हैं कि हम आपसे सूद नहीं लेंगे, ये इस्लामी तरीका है। मतलब देयर आर सो मैनी वेज़ कि वो अपनी मार्केटिंग करते हैं और आपको लोन लेने पे उकसाते हैं। होता क्या है कि आप इन ऐप्स के थ्रू या उन लोगों की कंपनियों के थ्रू जब लोन लेते हैं तो वो ये आपको नहीं बताते डिटेल के साथ कि वो आपसे लोन की जो चार्जेस ले रहे होते हैं, जो उसका इंटरेस्ट ले रहे होते हैं, वो कितने परसेंट होता है। फॉर इंस्टेंस, अगर आप ऐप पे जाके लोन लेते हैं तो डू यू बिलीव कि वो 1.5% पर डे के हिसाब से आपसे चार्ज हो रहा होता है। और ये अगर आप 1.5% पर डे के हिसाब से आप कैलकुलेट करें तो अगर आप 10,000 रुपये लोन लेंगे तो ये सिर्फ और सिर्फ एक महीने के अंदर 15,000 रुपये पहुँच जाएगा इंटरेस्ट के साथ। और यही लोन अगर आप 6 महीने तक कंटिन्यू करेंगे तो आपकी अमाउंट पहुंच जाएगी 45,000 तक। तो इमेजिन करें, जो आदमी 10,000 रुपये अफोर्ड नहीं कर सकता वो 6 महीने में 45,000 कैसे देगा। और अगर ये 6 महीने तक 45,000 नहीं देगा तो ये अमाउंट आपकी 3 साल के अंदर 4 लाख पे पहुंच जाएगी। इमेजिन, 10,000 रुपये 4 लाख पे पहुंच जाएगी। सो ये वो ऐप होते हैं जो मैं हमेशा आपको रिकमेंड करूँगा कि ये बिल्कुल इन ऐप्स को यूज़ ना करें और बिल्कुल लोन लेने की तरफ ना जाएं। इसी के साथ साथ मैं दूसरी उन कंपनीज़ पे भी आता हूँ। ऐसी कंपनीज़ भी आपने देखी होगी जो आपको किस्तों पे चीज़ें देती हैं और कहती हैं कि जी हम तो कोई सूद वाला काम भी नहीं करते और हम आपको सिर्फ इंस्टॉलमेंट पे चीज़ें दे रहे होते हैं। लेकिन उनका तरीक़ाकार भी अब आप जब देखेंगे और उसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो आपसे एक मेजर अमाउंट, एक बहुत ह्यूज अमाउंट जो है
وہ پروفٹ کے نام پہ لے رہے ہوں گے. وہ کس طرح؟ وہ آپ کو ایک چیز بیچیں گے جس کی قیمت فار انسٹنس 1,000 روپے ہوگی، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ اس چیز کی قیمت ہے 2,000 روپے، اور چونکہ آپ لون لے رہے ہوں گے تو آپ کہیں گے ٹھیک ہے میں پے کر دیتا ہوں. اور جب وہ 2,000 کو کریں گے تو وہ کہیں گے کہ اس کا آپ 25% آپ ہمیں دے دیجئے، جو کہ 500 ہوگا. تو 1,000 روپے کی چیز انہوں نے آپ کو دی جس میں 500 تو انہوں نے پہلے ہی ایڈوانس لے لیا، اور ایک قسط بھی انہوں نے ایڈوانس لے لی. تو ان ادر ورڈ انہوں نے اپنے آپ کو تو سیکیور کر لیا، لیکن آپ کو ایک مصیبت میں ڈال دیا. اور جب آپ یہ پیمنٹ نہیں کر پائیں گے تو پھر وہ آپ کو پریشان بھی کریں گے، اور نیکسٹ ٹائم وہ آپ کو یہ بولیں گے کہ اچھا چلو ہم آپ کے لیے یہ کرتے ہیں کہ آپ اس کو یہیں ایگریمنٹ کو ختم کر دیں، وہ چیز ہمیں واپس کر دیں، اور وہ ہم آپ کو چیز ریسیل کر دیتے ہیں اگین نئے کانٹریکٹ کے ساتھ. سو اگین نقصان آپ کا ہی ہے. تیسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں کریڈٹ کارڈز، اور یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کو آپ یوز کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اس کی پیمنٹ کرنا کیا مشکل ہے، تو میں بینک کو پے کر دوں گا. لیکن وہاں بھی یہی ہوتا ہے کہ کمپاؤنڈ انٹرسٹ ہوتا ہے، اور الٹیمیٹلی آپ اس جال میں بری طرح پھنس جاتے ہیں. اور اس جال سے بچنے کی کیا صورت حال ہے، اس جال سے آپ کیسے بچ سکتے ہیں، تو وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ جب ہم فائنینشیل مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں، جیسے میں پہلے بھی آپ سے فائنینشیل مینجمنٹ کے اوپر ایک پوری ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں، وہ بھی آپ ضرور دیکھیے گا. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کے پاس زندگی میں دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کے کنٹرول میں ہوتی ہیں، لائک نیڈس اینڈ وانٹس. ہوتا کیا ہے کہ ہماری یہ دو خواہشیں جو ہوتی ہیں، نیڈس اینڈ وانٹس، اس کو ہم مکس اپ کر دیتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھیں جب بھی آپ نے کبھی لون لینا ہو، جب بھی کبھی آپ کو لون کی ضرورت پڑے، تو سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ یہ جو لون جس چیز کے لیے لے رہے ہیں، کیا یہ وہ آپ کی نیڈ ہے یا وانٹ ہے. نیڈ میں آپ کی وہ چیزیں آ جاتی ہیں جس کے بغیر آپ کی سروائیول نہیں ہے، لائک ہاسپٹل کا بل دینا ہے آپ نے، لائک اسکول کی فیس دینی ہے آپ نے، لائک آپ نے کھانا کھانا ہے، لائک آپ نے مطلب اس طرح کی چیزیں. یہ وہ نیڈز ہیں جس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہو سکتا. وانٹس میں بے شمار چیزیں آ جاتی ہیں. آپ کہیں گے کہ آج کے دور میں تو بہت ضروری ہیں، لائک آپ کہیں گے ایک اچھا موبائل فون، یہ وانٹس میں ہے. آپ کہیں گے کہ ایک اچھا ٹی وی یا LED، اسی طرح ایک اچھا موٹر سائیکل یا گاڑی، یا اسی طرح مختلف چیزیں یہ وانٹس میں آ جاتی ہیں. ان کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. دیکھیں اگر آپ کی سورس آف انکم لمیٹیڈ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنی اس سورس آف انکم کے اندر گاڑی افورڈ نہیں کر سکتے، تو آپ کو گاڑی نہیں خریدنی ہے، نہیں خریدنی چاہیے، نہیں خریدنی ہے. اسی طرح اگر آپ موٹر سائیکل نہیں افورڈ کر سکتے، آپ سائیکل خرید لیں، آپ موٹر سائیکل قسطوں پہ یا لون پہ نہ لیں. اسی طرح آپ کو کوئی ایسی چیز جو آپ کو اچھی لگی ہے، کوئی کپڑے ہیں یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جو آپ کے وانٹس کی کیٹیگری میں آتی ہیں اور آپ وہ افورڈ نہیں کر سکتے، تو اس کو مت لیں، لون کے اوپر مت لیں، ورنہ آپ کا بھی وہی حال ہوگا جو اس نوجوان کا ہوا. اور آپ لون میں ایک دفعہ پھنس گئے تو اس لون سے نکلنا آپ کے لیے مشکل سے مشکل تر اور پھر مشکل ترین ہوتا جائے گا. سو ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ نے لون نہیں لینا. اب لون کے لیے آپ نے اپنے فائنینشیل مینجمنٹ کو بہتر کرنا ہے. آپ کوشش کریں، آپ کی فیملی میں اگر کچھ ایسی ریکوائرمنٹ آ جاتی ہیں جس میں وہ چاہتے ہیں کہ وانٹس کے اوپر لازمی خرچ کریں، جو کہ اکثر ہوتا ہے کہ فیملی میں بچے کہتے ہیں یا بیویاں کہتی ہیں کہ ہمیں تو یہ کپڑے لازمی چاہیے، ہمیں تو یہ اچھا موبائل لازمی چاہیے، یا ہمیں ایک گاڑی اچھی چاہیے. آپ ان کو سمجھائیں، آپ یہ ان کو ساری چیزیں ریئلائز کرائیں کہ کتنی آپ کی سورس آف انکم ہے، اور اس سورس آف انکم میں آپ کتنا افورڈ کر سکتے ہیں اور کتنا نہیں کر سکتے. اور اگر آپ یہ لون یا کسی اور چیز پہ لیتے ہیں تو اس کے کیا سائیڈ افیکٹ ہوں گے، کتنا کمپاؤنڈ انٹرسٹ آپ کو دینا پڑے گا، کیسے وہ دیں گے، اور ان کیس اگر اس دینے کے دوران میں آپ کی جاب ختم ہو جاتی ہے، آپ کے بزنس میں لاس ہو جاتا ہے، یا کوئی بھی آپ کی سورس آف انکم جو ہے وہ کمزور پڑ جاتی ہے، تو پھر آپ اس کو کیسے میٹ کر پائیں گے. اور اگر آپ اس کو میٹ نہیں کر پائیں گے تو پھر یہ فائنلی اترے گا کیسے، اور اترے گا نہیں تو پھر ڈیفینیٹلی اس کا انجام کیا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں آپ نے اپنی فیملی کے ساتھ ریئلائز کرنی ہے، ان سے ڈسکس کرنی ہے، ان کو سمجھانا ہے کہ ہمیشہ نیڈس اور وانٹس میں فرق رکھیں. اور نیڈس اور وانٹس میں جب آپ فرق رکھیں گے تو پھر آپ لون نہیں لیں گے، اور جب آپ لون نہیں لیں گے تو پھر آپ یہ لون ایپس اور اس طرح کے بھیڑیوں کے جال میں نہیں پھنسیں گے. سو میری ہمیشہ سے آپ سے ریکویسٹ بھی یہی ہے، خواہش بھی یہی ہے، اور دعا بھی یہی ہے کہ آپ ہمیشہ مسکراتے رہیں، خوش رہیں، لیکن ساتھ ساتھ ایسی چیزیں جو آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں خود بھی ان پہ کوشش کریں کہ ان سے دور رہیں، اور اپنے بچوں کو بھی بتائیں کہ ان لون ایپس اور کسی قسم کے بھی لون کے جال میں نہ پھنسیں، صرف اس لیے کہ اپنے وانٹس کو پورا کرنا ہے. اس چکر میں آپ ان جال میں پھنس جاتے ہیں اور پھر آپ مزید مشکل سے مشکل صورتحال کا شکار ہو جاتے ہیں. سو یہ آپ نے خیال کرنا ہے، اور اسی کو آپ نے اپنی فائنینشیل مینجمنٹ کے ساتھ ریلیٹ کرنا ہے. آپ نے اپنے فائنینسز کو پراپر طریقے سے مینیج کرنا ہے تاکہ آپ خود بھی ایک اچھی اور کامیاب زندگی کے ساتھ ساتھ خوشحالی والی اور خوشی والی زندگی گزار سکیں. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.